بحریہ بحریہ پاکستانی بحریہ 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 پاکستانی بحریہ پاک بحریہ کے زیر اہتمام کثیر الاقوام مشق امن کا انعقاد آئندہ ماہ کیا جائے گا. مشقوں میں 40 سے زائد ممالک حصہ لیں گے. تفصیلات کے مطابق رواں سال چھٹی کثیر الاقوام مشق کا انعقاد 2007 امن ماہ فروری میں منعقد کی جا رہی ہے. پاک بحریہ کثیر الاقوام مشق سے کر رہی ہے. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق اس سال 40 سے زائد ممالک کی بحریہ فوج کے نصب العین کے تحت کثیر الاقوام مشق امن کے متحد اپنے اساتذہ کے ساتھ شرکت کریں گے. اس مشق میں عالمی بحریہ فوج امن کے حصول کی غرض سے امن ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر مشترکہ آپریشنز کرنے کے تجربات کا تبادلہ کرتی ہے. پاک بحریہ کے ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ یہ مشق میری ٹائم تعاون کو مستحکم کرنے، محفوظ میری ٹائم ماحول کو فروغ دینے اور علاقائی اور عالمی بحری امن و استحکام کے قیام میں اہم کردار ادا کرے گی. عارف حمزہ، نیوز پلس، کراچی. کتنی گہرائیاں کتنی پہنا